अस्सलाम वालेकुम। अरसलान एकेडमी में खुश आमदीद। स्टूडेंट्स, आज का मैं टॉपिक लेकर आया हूँ एम.ए. उर्दू साल अव्वल पर्चा नंबर 4 असालीब नस्र का एक बहुत ही अहम सवाल कि मुख्तार मसूद की आवाज़ दोस्त और इसके जो मौजू हैं मीनारे पाकिस्तान और कहत रिजाल। स्टूडेंट्स, आज मैं आपको इनके बारे में कंसेप्ट क्लियर करूँगा कि एक्चुअली में मुख्तार मसूद ने आवाज़ दोस्त में अपने शामिल जो मजमून हैं मीनार पाकिस्तान और कहत रिजाल, इनमें क्या बात समझाई है, आखिर क्या कहना चाहते हैं। मीनार पाकिस्तान इस लिहाज से भी अहम है कि जो सियाको सबक आता है वो इसमें से भी सियाको सबक 20 नंबर का ज़रूर आता है। तो आपके इसी एक वीडियो में 2 सवाल तैयार हो जाएंगे। बिना टाइम ज़ाया किए वीडियो की तरफ चलते हैं। लेकिन अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अपने चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आप तक वीडियो जल्दी पहुंचे। शुरू करते हैं। आवाज़ दोस्त, मुख्तसर तारुफ क्या था इसका। अच्छा, ये आवाज़ दोस्त थी क्या, इसका नाम क्यों रखा गया, सबसे पहले ये बताना चाहता हूँ। आवाज़ दोस्त का नाम मुख्तार मसूद ने मौलाना जलालुद्दीन रूमी के इस शेर से लिया है। खुश्क मग़ज़ ज़ो खुश्क पोस्त अस कजामी आए दिन आवाज़ दोस्त। और इस शेर के हवाले से आवाज़ दोस्त का मतलब मानोस और दिलकश आवाज़ है। आवाज़ दोस्त 2 मज़ामीन पर मुश्तमिल तकरीबन 250 सफ़ात पर फैली एक ऐसी ज़हनी रवादाद है जिसमें कारी यानी कि पढ़ने वाला पूरी तरह से खो जाता है और मुख्तार मसूद की गिरफ्त में रहता है। आवाज़ दोस्त का पहला मुख्तसर मज़मून मीनार पाकिस्तान है और दूसरा तवील तरीन मज़मून कहत रिजाल के नाम से शामिल है। एक तवील, दूसरा तवील तर है। इन दोनों में मज़ामीन में फ़िक्र और खून का रिश्ता है। फ़िक्र से मुराद फ़िक्र फ़र्द है और खून से खून तमन्ना। तो स्टूडेंट्स, ये एक इंट्रोडक्शन है आवाज़ दोस्त का। आपके जो भी सवाल आ जाए आप उसमें ये आसानी से लिख सकते हैं, कोई भी आपको रिजेक्ट नहीं कर सकता। अब किताब का इंतसाब क्या है, इस पर बात करते हैं कि इस किताब को मुसन्नफ़ ने अपने वालिदैन के नाम इंतसाब किया है। वालदा की कब्र पर उगने वालदा के कब्र पर उगने वाली पहली पत्ती और वालिद मरहूम के मिज़ार पर नस्ब होने वाले पत्थर के नाम इस किताब की फ़िक्र अज़मत को मंसूब किया गया है। यह पूरी किताब वालिदैन की उस अज़ीम तरबियत और तहज़ीब शाइस्तगी का नमूना है। तो अब स्टार्ट करते हैं मीनार पाकिस्तान। तो आवाज़ दोस्त का पहला मज़मून मुख्तसर तरीन। आवाज़ दोस्त का पहला मुख्तसर मज़मून मीनार पाकिस्तान है। इस मज़मून के बारे में रशीद अहमद सिद्दीकी लिखते हैं कि ये एक कोटेशन है, इनके इस मज़मून को सबसे पहले पढ़ा गया, बहुत अच्छा लगा, बहुत ही अच्छा। इनका ये मज़मून ये ऐसा पहली बार पढ़ने का इत्तेफाक हुआ जिससे अंदाज़ा हुआ कि इसमें फ़िक्र व नज़र की कितनी वस्त गहरी है, जिसकी तरह तरह से और बेहतर तौर पर इजहार करने पर वो कितने कादिर हैं। इन आरा से अंदाज़ा किया जा सकता है कि मीनार पाकिस्तान किस पाए का मज़मून है, लेकिन इसके बावजूद इस मज़मून को पढ़े बगैर तसव्वुर नहीं किया जा सकता कि वो किन खूबियों और लज्जतों का हामिल है। मुख्तार मसूद ने माशियात में एम.ए. किया है और जब मीनार पाकिस्तान की तामीर हो रही थी तो उन दिनों वज़ारत मालियात के एडिशनल सेक्रेटरी थे। वो लिखते हैं कि मैं बिलहाज ओहदा इस मजलिस की सदारत कर रहा हूँ, मगर ओहदे को एक ओहदा वफा के लिहाज भी तो लाजिम है। मेरे ओहदे का ताल्लुक़ तामीर से है, मेरे ओहद का ताल्लुक़ तहरीक से था। उसके बाद कोटेशन बंद कर देंगे। मीनार पाकिस्तान की इब्तिदा में बताते हैं कि तामीरी कमेटी के सामने
پہلا سوال یہ تھا کہ قرارداد پاکستان کی منظوری کی جگہ کیا بنایا جائے، کوئی مسجد، یادگار لائبریری یا مینار؟ اور ابتدائی کارروائی کے بعد یہ طے پایا کہ مینار بنایا جائے، کیونکہ مینار نظریاتی دفاع کی ضرورت، تحریک آزادی کی علامت، دین کی سرفرازی کو گواہ اور ہمارے تاریخ کا نشانہ ہے۔ مینار پاکستان کی تعمیر 1966 میں مکمل ہوئی۔ اس کا پہلا نام، یہ سوال بہت اہم آتا ہے کہ اس کا پہلا نام کیا تھا؟ اس کا پہلا نام یادگار پاکستان رکھا گیا، لیکن یادگار کے لفظ سے چونکہ فنا موت کا تصور ابھرتا ہے، اس لیے مختار مسعود کی تجویز پر اسے یادگار پاکستان کی بجائے مینار پاکستان کا نام دیا گیا۔ ان معلومات کے حوالے سے مصنف کے مشاہدے اور مطالعے کی وسعت اور گہرائی کے ساتھ ساتھ اس کی احساس درجمندی کا بھی اندازہ ہو جاتا ہے۔ وہ مغرب و مشرق کے علوم اور تاریخی سے بخوبی آگاہ ہیں۔ ان کی فکری رسائی بلند اور قلم مٹھاس محبت میں ڈوبا ہوا ہے۔ مختار مسعود دنیا بھر کے میناروں کا تذکرہ کرنے کے بعد جب اصل موضوع کی طرف لوٹتے ہیں تو یہ سوال اٹھاتے ہیں کہ مینار پاکستان کی بنیادوں میں کون سا مسالہ ڈالا ہے۔ مختار مسعود نے بتانے کی کوشش کرتے ہیں کہ علی گڑھ کو مینار پاکستان سے خاص ربط ہے۔ جس سر سید کے ہاتھوں علی گڑھ کی بنیاد رکھی گئی، اس وقت پاکستان کی بنیادوں کو مسالہ مل گیا۔ یہاں تاریخی کڑیوں کو نہ صرف واقعات بلکہ شخصیات کے حوالے سے بھی جوڑا گیا ہے۔ اس سلسلے میں سر سید اقبال اور قائد اعظم کی شخصیت کو نمایاں کرنے کی کوشش کی گئی ہے۔ کتاب کا یہ حصہ تاریخی سفر کی حیثیت رکھتا ہے جو واقعات اور شخصیات کے حوالے سے لکھا گیا ہے۔ تو یہ تھا مینار پاکستان۔ اگلا ہم دیکھتے ہیں کہت الرجال۔ آواز دوست کا دوسرا طویل مضمون کہت الرجال ہے، جسے ذہنی سفر نامہ، رپورٹ تاثر یعنی کہ رپورٹر، یہاں سپیلنگ مسٹیک دیکھ لیں گے، تاثر، خاکہ نگاری یا آٹوگراف البم کی کہانی کہا جا سکتا ہے۔ مختار مسعود اپنی البم اٹھائے عظیم لوگوں کی تلاش میں مہو ہیں، اور قاری بھی یہ جاننے کے لیے بے چین رہتا ہے کہ اب ان کی نگاہ انتخاب کس پر ٹھہرتی ہے۔ وہ کس خوبصورتی سے اسے ہمارے سامنے لاتے ہیں۔ آٹوگراف البم کی کہانی اس وقت شروع ہوتی ہے جب ایک چینی مہمان مصنف کے گھر آتا ہے۔ ان کے والد نے انہیں بتایا کہ آج ہمارے گھر میں چینی مہمان ابراہیم شاہ کیو چن تشریف لائیں گے اور ان سے آٹوگراف لیا جائے۔ مختار مسعود نے اپنے آٹوگراف البم میں دستخط لیے اور پھر معصومیت سے اپنے والد گرامی سے پوچھا کہ اس آٹوگراف البم پر کس سے دستخط لوں۔ اس وقت ان کے والد نے جو نصیحت کی انہیں کہ اسے مصنف نے ہمیشہ کے لیے گرہ باندھ لیا۔ جاؤ، یہ نصیحت کی انہوں نے کہ ہائی لائٹ کر دو، جاؤ نگاہ انتخاب کو کام میں لاؤ، بڑے آدمی زندگی میں کم اور کتابوں میں زیادہ ملیں گے۔ اس سلسلے میں بقول ڈاکٹر ظہور احمد ایوان تک کہتے ہیں کہ تک پہنچتے پاکستان میں بڑے آدمی بننا بند ہو گئے تھے۔ بڑے آدمی سبھی 1947 سے پہلے 1971 یعنی کہ 1972 تک ہو چکے تھے۔ اس کے بعد ٹوٹنے کا عمل شروع ہو گیا تھا۔ سوری، میں نے یہ اس میں ایک اضافی لائن ایڈ ہو گئی ہے، سوری، میں اس کو یہاں سے ریز کر دیتا ہوں تاکہ تھوڑا وہ مسٹیک ہو گئی اس میں۔ اب ٹھیک ہے، یہ میں نے ایک اضافی لائن لکھی تھی تو میں کر تو ریز رہا تھا اسے، لیکن تو اب ٹھیک ہے۔ وجہ چاہے کچھ بھی ہو، لیکن مصنف کی نگاہ انتخاب کا معیار بھی بلند ہے۔
مثلاً یوں تھا، نٹ جو اقوام متحدہ کا جنرل سیکرٹری تھا اور مصنف نے اسے مل چکے تھے، لیکن وہ اس عہدے سے متاثر ہو کر اس کے سامنے اپنی آٹوگرافی البم نہیں رکھتے تھے، بلکہ بہت عرصے کے بعد ایک جاپانی رسالے میں یوں تھا، نٹ کے ایک بوڑھی ماں کے سامنے سجدہ ریز دیکھتے ہیں تو ان کے دل میں آٹوگراف لینے کی خواہش پیدا ہوتی ہے۔ قیادۃ الرجال 1971 میں مکمل ہوا۔ اسٹوڈنٹس، اس کا نیکسٹ پارٹ جو ہے میں نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ دوں، کیونکہ یہ ویڈیو بہت بڑی ہو چکی ہے، اس میں ڈیٹیل آپ کو بھی مزید سمجھا دوں گا۔ تو اگر کوئی اس میں مسئلہ ہو تو آپ مجھے کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔